اسی لیے یوحنا کے بارے میں 13 سوال، یہ کون ہے؟ تو یوحنا اپنے بارے کھلم کھلا جواب دیندا ہے، کہندا میں وہ نہیں، جی پہلو انکار کرتا ہے، منفی جواب دیندا ہے، کہندا جے تسی مسیح دا انتظار کردے ہو تے مینوں مسیح سمجھ بیٹھے ہو، میں نہیں، جے مینوں غلط نہ سمجھو، میں مسیح نہیں، جے تو انہاں آکھیا پھر توں کون ہے؟ تے یوحنا نے کی دسیا سی اپنے بارے؟ میں بیابان میں پکارنے والے کی، میں تے صرف ایک آواز ہاں، آواز آمدی ہے، گل کردی ہے تے چلی جاندی ہے۔ تے لوکاں نے آکھیا جے تو نری آواز ہے تے بپتسمہ کیوں دینا؟ بڑا بڑا سوال سی، تے پھر بپتسمہ کیوں دینا؟ یوحنا نے آکھیا او میں تے پانی تو بپتسمہ دینا وا، میرے بعد ایک کون والا جے جدی جتی دا تسمہ کھولن دے میں لائق نہیں ہاں، وہ تانوں کی کرے گا؟ کدے تانوں بپتسمہ دے گا؟ پانی اور روح سے، روح نال بپتسمہ دے گا، میں پانی نال اور روح نال۔ پانی دا بپتسمہ گناواں دی معافی، تے پاک روح دا بپتسمہ پاکیزگی دینے واسطے۔ لوگ پہلو 400 سال ڈیکن ڈہ سنجے، ایک بندہ آیا تو کہندا او میں نہیں ہاں، تے لوگ انتظار کرن لگے او کدوں آئے گا؟ یا نان کیا کیا چھتی آئے گا، لگ گئی ہے۔ تے پھر ایک دن دریائے اردن چ بپتسمہ دے رہا ہے، تے اچانک یسوع بھی آ گیا۔ یوحنا صاف کہندا ہے مجھے بھی پتہ نہیں تھا، لفظ ویکھو کیڑے استعمال ہوئے نے، مجھے بھی پتہ نہیں تھا، حالانکہ وہ کزن نے یسوع مسیح، تے یوحنا کزن نے، تے کنیا مہینے دا فرق ہے؟ ہاں 6 مہینے کا صرف فرق ہے۔ اگر ماں مریم پہلے اپنی بھن کو ملن جاتی رہی ہے تو بعد چ بھی ضرور جاتی ہوئے گی، لیکن یہ پتہ کرنا، یہ بچہ جڑا چرنی چ پیدا ہوا ہے، یہ مریم دا بیٹا ہی مسیحا ہے، یہ علی زار نہیں سی ہویا، یہ زار نہیں ہویا، اس واسطے یوحنا کہندا مینو نہیں پتا۔ تو یوحنا نو کدن پتا چلیا؟ یہ بڑی دلچسپ گل ہے، یوحنا نو کس دن پتا چلیا؟ وہ آہو ہی میرا کزن جڑا ہے، یہ ہوئی میری ماسی دا پتر ہی مسیحا ہے، یہ کدوں پتا چلیا؟ ادو جدو یسوع بپتسمہ لین واسطے آیا، جدن یسوع مسیح نے یوحنا کو بپتسمہ نہیں لیا، ادن یسوع دے بارے سب کچھ کھل گیا۔ کس طرح؟ جدو یسوع مسیح نو یوحنا بپتسمہ دے رہا ہے تو لکھا ہے آسمان کھل گیا، اعلان ہو گیا۔ کتوں اعلان ہویا ہے؟ شاباش، کتوں ہے؟ آسمان تو، زمین تو نہیں، ایک شہادت، ایک گواہی، ایک اعلان ہویا ہے، پر کتوں؟ آسمان تو۔ آسمان کھل گیا، روح کبوتر دی ماں نے نازل ہوئی، تے ایک آواز آئی، اور آواز کی آئی سی بھائی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے المحبوب جس سے میں خوش ہوں۔ آج آسمان نے اعلان کر دیتا ہے، باپ نے اعلان کر دیتا ہے کہ آن والا مسیحا یہ ہوئی تیرا کزن ہی ہے، تے ایک گواہی، ایک پہچان میں نہیں دیتی، تسا نہیں دیتی، یوحنا نے نہیں دیتی، کسے انسان نے نہیں دیتی، ایک گواہی، ایک اعلان، ایک یسوع نو پہچان، تے یسوع دی پہچان کنے کروائی ہے؟ کنے کروائی ہے؟ خدا باپ نے، آسمان تے کدو انسان ہے، اے ہمارے باپ تو جو، تے پھر کنے پہچان کرائی ہے؟ باپ نے، خدا نے، آپ کسے انسان نے نہیں، باپ نے، خدا نے پہچان کروائی ہے، کیا ہے؟ یہ میرا پیارا بیٹا ہے المحبوب جس سے میں خوش ہوں۔ باپ نے دو اعلان کر دیتے ہیں، نمبر 1 اے مسیحا جے جڑا بچائے گا، تے دوسرا اے میرا پیارا بیٹا جے، اے میرا بیٹا ہے، تے المحبوب ہے جنوں میں پیار کرنا ہوں اور جس سے میرا دل خوش ہے۔ یسوع دی پہچان کروائیے آسمان تو باپ نے۔ مسیح خداوند یہودیاں نہ بحث کردہ نا،
ਤੇ ਮਸੀਹ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਕਿਉਂ? ਮੇਰੀ ਗਵਾਹੀ ਤਾਂ ਅਸਮਾਨ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕੌਣ ਹਾਂ। ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਕਿਹਦੀ ਗਵਾਹੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ? ਬਾਪ ਦੀ, ਅਸਮਾਨ ਦੀ। ਔਰ ਉਹ ਗਵਾਹੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਹੈ ਅਲ ਮਹਿਬੂਬ ਜਿਸ ਸੇ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ। ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸਮਝ 'ਚ ਸ਼ਾਇਦ ਉਸ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਇਹ ਨਾ ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸਮਝ 'ਚ ਆ ਗਈ, ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਨ ਸ਼ਾਇਦ।